غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، درست العلم حتی صرت قطبا ونلت السعد من مولى الموالی، میں علم پڑھتے پڑھتے قطبیت کے اعلیٰ مقام پر فائز ہو گیا اور اللہ تعالیٰ کی مدد سے میں نے ابدی سعادت کو پا لیا۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ علم دین حاصل کرنا ہے، عمل کرنا ہے، زہد و تقوی اختیار کرنا ہے، دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی۔